اپنے کمرے میں گزارتا ہوں اور میں اپنے گھر والوں کو بھی صرف شہری کے ٹائم اور افطاری کے ٹائم ملتا ہوں, اور انہوں نے مجھے دو نوٹسز سرو کر دیے رمضان شریف کے اندر. اس سے مجھے بڑا سخت اعتراض ہے کہ انہوں نے ایک بہت ہی کرمنل ایکٹ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ کبھی کسی پینشنر کی پینشن کو نہیں روکا جاتا اور انہوں نے میری پینشن جو ہے وہ تقریباً دو ماہ سے بھی شاید زیادہ ہو گئے ہوں گے, اور رمضان شریف میں بھی انہوں نے میری پینشن بند کر دی اور تھریٹننگ وہ جو شو کا نوٹس ہے, میں ایک تو ان کا امپلائی نہیں ہوں, دوسری بات یہ ہے کہ وہ تھریٹننگ لیٹر ہے, وہ جو شو کا نوٹس ہے اس میں سیدھا سیدھا ایک قسم کی تھریٹ کیا گیا ہے کہ بھائی اگر آپ مطلب یہ کہ میں میری میرا سلوگن تھا ہے اور رہے گا, نہ میں ان سے ڈرتا ہوں نہ میں کوئی مطلب کسی, میں صرف اللہ پاک کی ذات سے ڈرتا ہوں یا میں حق سچ سے ڈرتا ہوں. بات یہ ہے کہ میں نے ہمیشہ یہ بات کی احتساب کرکٹ بورڈ میں ہونا چاہیے, انصاف کرکٹ بورڈ میں ہونا چاہیے. یہ مطلب جسٹس جو ہے اسی بات سے شروع ہوتا ہے کہ جو بندہ کمپیٹنٹ ہے جس جاب کے لیے اس کو وہ جاب دیتی ہے, یہ لاٹریوں سے خود آتے ہیں, لاٹریوں سے یہ آگے اپنی بندر باندھ کرتے ہیں. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ ایک تو فیٹ کریں کسی سینئر کرکٹرز کو جو پاکستان کا کپتان بھی رہا ہو اور ہم نے پاکستان کو جتنے میڈلز جیت کے دیے ہیں وہ, اور آنےسٹی کے ساتھ ہمارے اوپر کوئی داغ نہیں ہے اور ان لوگوں کے کئی داغ ہیں اور یہ داغی لوگوں کو ہی پسند کرتے ہیں. ہم نے اللہ کی مہربانی سے پوری دنیا کے اندر ہمیں مجھے لائف ممبرشپ دی دونوں میں, مجھے اپنا رائٹل میڈل آسٹریلیا سے ملا, مجھے پرائڈ آف پرفارمنس پاکستان سے ملا, مجھے پی سی بی سے لائف اچیومنٹ گولڈ اوارڈ ملا, مجھے ملینیم کا نمبر چار پلیئر کا آ گیا, میں ورلڈ کپ کا بیسٹ پلیئر ہوں, آج تک کوئی نہیں پیدا ہوا. اور میں جب ورلڈ کپ کا بیسٹ پلیئر بنا تھا تو عمران خان, وسیم اکرم, ایئن بوٹن, گواسکر, یہ سب لوگ, ویڈ رچرز وغیرہ, یہ ٹاپ پہ تھے. تو اگر یہ ہماری سینیورٹی کا ہمیں تھوڑی سی عزت بھی یہ نہیں دے سکتے کہ یہ کس طرح ان سے کون پوچھے گا کہ آپ اپنے سینئر پلیئر کو اگر عزت بھی دے سکتے تو ان کو اس طریقے کے ساتھ آپ خراب کریں. اچھا عبدالقادر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ چیک کرتے ہیں کہ یعنی جو آدمی بھی حق سچ کی بات کرے, اور نجم سیٹھی صاحب کو تو شرم آنی چاہیے, وہ تو خود سیاست کے اوپر مطلب وہ ایک صحافی ہیں, سیاست کے اوپر گفتگو